बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 15 रबी अव्वल जुमे के दिन का एक ऐसा पावरफुल वजीफा आपके लिए लेकर आया हूँ। मेरे भाइयों, लाखों फकीरों को बादशाह बनाने वाला ये वजीफा है। जिस घर में 15 रबी अव्वल जुमे के दिन ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ लिया जाता है, उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति हो जाता है। अल्लाह पाक 7 नस्लों के रिस्क का इंतजाम फरमा देता है। भाइयों, अगर आज आपने इस वजीफे को ज़ाया कर दिया, वीडियो को ना देखा, तो सारी जिंदगी का पछतावा आपका मुकद्दर बन जाएगा। जिस घर में ये मुजर्रब वजीफा 15 रबी अव्वल जुमे के दिन पढ़ा जाता है, उस घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंग दस्ती का जड़ से खात्मा हो जाता है। जो शख्स कहता है कि मेरी दुआएं कबूल नहीं होती, जो शख्स कहता है कि मेरी हाजात पूरी नहीं होती, मेरी मुश्किलात ख़त्म नहीं होती, जो शख्स कहता है कि मैं रात दिन मेहनत करता हूँ, काम होते होते रह जाता है, कामयाबी हाथों से निकल जाती है, वो आज 15 रबी अव्वल जुमे के दिन ये वजीफा मेरे बताए गए तरीके से एक बार पढ़ के देख ले। अल्लाह पाक 7 नस्लों का रिस्क और दौलत आपके नसीब और तकदीर में लिख देगा। ये वजीफा 15 रबी अव्वल जुमे के दिन सिर्फ एक बार पढ़ना है और फायदा 100 साल तक होगा। आप में से बहुत से लोग वीडियो को स्किप या काट काट के देखते हैं, वीडियो को भगा भगा कर देखते हैं और कहते हैं कि वजीफों का फायदा नहीं होता, हाजात पूरी नहीं होती, दुआएं कबूल नहीं होती, मुश्किलात ख़त्म नहीं होती, वजीफे पढ़ पढ़ के थक गए हैं। आज जो शख्स कहता है कि वजीफों का फ़ायदा नहीं होता, मेरी इनसे गुजारिश है कि आपने सबसे पहले वीडियो मुकम्मल देखनी है। अमल का तरीका बताने लगा हूँ, एक एक नुक्ता, एक एक चीज़ बताऊंगा। जब आप वीडियो को स्किप या काट के देखते हैं, अमल की कोई ख़ास बात, कोई ख़ास हिस्सा आपसे मिस हो जाता है, तो फिर वजीफे का मेरे भाइयों फ़ायदा नहीं होता। इसलिए अगर आप 15 रबी अव्वल जुमे के दिन अल्लाह को राज़ी करना चाहते हैं, अल्लाह से अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहते हैं, मनपसंद नौकरी शादी चाहते हैं, तो ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ के देखिए। रबी अव्वल का महीना जिसे कबूलियत का महीना कहा जाता है, रबी अव्वल का महीना जिसे अल्लाह से मांगने का महीना कहा जाता है, जिस महीने में मांगी गई दुआएं कभी रद्द नहीं होती। आज जो बंदा रबी अव्वल की 15 तारीख जुम्मे वाले दिन इस वजीफे को पढ़ लेगा, वो अल्लाह पाक के हुक्म से लाखों नहीं करोड़ों का मालिक बन जाएगा। आज जो वजीफा लेकर आया हूँ, ये वजीफा पढ़ने वाला रब करीम से 1 लाख मांगता है तो अल्लाह की ज़ात 70 लाख से नवाजती है। आज 15 रबी अव्वल जुमे के दिन इस खास वजीफे का मैंने शिद्दत से इंतजार किया, क्योंकि 15 रबी अव्वल जुमे के दिन जिस शख्स ने ये वजीफा पढ़ा, अल्लाह ने हर हाजत को पूरा फरमाया। अल्लाह ने किसी को मायूस ना किया, किसी को मोहताज ना छोड़ा। आज जो बेटी कहती है कि मैं अपने घर में परेशान हूँ, शोहर का कारोबार बंद है, शोहर तंग करता है, मारता पीटता है, मोहब्बत में कमी है, इस दवाजी ताल्लुकात कमजोर हो चुके हैं, आज वो बेटी 15 रबी अव्वल जुमे के दिन ये वजीफा पढ़ ले। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जब 15 रबी अव्वल जुमे के दिन कोई भी शख्स ये वजीफा पढ़ता है, अल्लाह हर मकसद में कामयाबी को यकीनी बनाता है। बेटियां अपने रोशन नसीब के लिए पढ़ सकती हैं, शोहर को काबू करने के लिए पढ़ सकती हैं, शोहर के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए पढ़ सकती हैं। इसके अलावा जो शख्स कहता है कि मेरे काम होते होते रह जाते हैं, कामयाबी हाथों से निकल जाती है, परेशानियां इतनी हैं कि ख़त्म होने का नाम नहीं लेती, एक ख़त्म होती है दूसरी तैयार हो जाती है, तो आपने सिर्फ आज 15 रबी अव्वल जुमे के दिन इस अमल को पढ़ना है। इंशाअल्लाह आपके तमाम बिगड़े काम समझ जाएंगे, आपका बेड़ा पार हो जाएगा। अब जो शख्स कहता है कि मैं मकरूज हूँ, आप में से जो कोई भी मकरूज बैठा है, कर्जदार बैठा है, कर्ज से मुकम्मल खलासी के लिए ये वजीफा पढ़ लें। जो शख्स कहता है कि हमारे घर से गुर्बत, तंग दस्ती कई सालों से ख़त्म नहीं हो रही, जाली पीरों फकीरों से दम करा लिया, बेशुमार टोटके आजमा लिए, दिन रात मेहनत कर ली, लेकिन गुर्बत है कि ख़त्म होने का नाम नहीं लेती, तो आज 15 रबी अव्वल जुमे के दिन ये वजीफा पढ़ लो। ये ऐसा मुजर्रब अमल है, एक ऐसा ताकतवर अमल है जिसे पढ़ने के बाद आसमान से फरिश्ते ज़मीन पर आते हैं। अल्लाह वालों, 15 रबी अव्वल जुमे के दिन जिस मेरे बहन भाई ने इस वजीफे को किया हो, कभी ऐसा नहीं हुआ कि इनकी हाजत पूरी ना हुई हो। मेरे भाइयों, ये वजीफा पढ़ते ही आसमान से फरिश्ते ज़मीन पर आते हैं, रिस्क और दौलत बरसाते हैं, ज़मीन पर आते ही आपकी हाजात को पूरा करते हैं। प्यारी बहनों और भाइयों, मेरा मकसद आज आपको 15 रबी अव्वल जुमे के दिन का
وہ خاص عمل بتانا ہے جس سے تقدیر بدل جاتی ہے۔ آج یہ وظیفہ پڑھتے ہی آپ کی تقدیر بدل جائے گی، آپ کے مقدر کا ستارہ چمک جائے گا، بیٹیوں کے نصیب روشن ہو جائیں گے، آپ کے بند کاروبار چل پڑیں گے۔ جو شخص کہتا ہے کہ میرا کاروبار ٹھپ ہو چکا ہے، دکان پر گاہک تک نہیں آتے، گھر میں کھانے کو کچھ نہیں، ایک وقت کا کھاتے ہیں، دوسرے وقت سوچنا پڑتا ہے، تو دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کر آج 15 ربیع اول جمعے کے دن یا باسطو یا فتاحو کا یہ خاص وظیفہ صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ آپ میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو وظیفہ اپنی من مانی سے پڑھ لیتے ہیں، اپنی من مرضی سے پڑھ لیتے ہیں، یعنی ان کو جو تعداد بتائی جاتی ہے وہ اس کے مطابق نہیں پڑھتے، کبھی کم پڑھ لیتے ہیں، کبھی زیادہ تعداد میں پڑھ لیتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، اس تعداد کو کم یا زیادہ پڑھنے کو اپنی من مانی کہتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ وظیفوں کا فائدہ نہیں ہوا۔ اللہ والو، آج میں آپ کو وظیفے کا طریقہ بھی بتاؤں گا، کیونکہ یہ ایک ایسا طاقتور عمل ہے جسے صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ ہر کوئی پڑھ سکتا ہے، ہر کسی کو اس عمل کی اجازت عام ہے۔ جو شخص بے گھر ہے، کرائے کے مکان پر رہتا ہے، مالک مکان نے تنگ کیا ہوا ہے، ہر مہینے کرائے کی پریشانی لگی رہتی ہے، اپنا ذاتی مکان چاہتے ہو، رب کی غیبی مدد چاہتے ہو، رب کے کمالات کو کھلی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہو، تو آج 15 ربیع اول جمعے کے دن یہ وظیفہ پڑھ کے دیکھ لو۔ یہ وظیفہ آپ کی تقدیر کے بند تالوں کو کھول کے رکھ دے گا، آپ کے گھر کے حالات کو بدل کے رکھ دے گا، آپ کے لیے ایسے ایسے اسباب سے رزق اور دولت آئے گا کہ آپ کو یقین بھی نہیں آئے گا۔ آپ کے پاس عمل کرنے کے لیے پورا دن پوری رات موجود ہے، جس کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے آپ یہ وظیفہ آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ نہ ہی وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ ہی جگہ کی کوئی قید ہے، آپ نے صرف یقین کامل کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ پاکستان سے ہیں، آپ سعودی عربیہ سے ہیں، آپ بنگلہ دیش سے ہیں، آپ نیپال سے ہیں، آپ مسقط، عمان، جاپان، آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہیں، جب آپ کے ملک میں 15 ربیع اول جمعے کا دن آ جائے، یاد رکھیے گا یہ اللہ والوں کا بتایا ہوا بڑا ہی مجرب اور دولت کو کھینچ کر لانے والا وظیفہ ہے۔ آپ نے اس عمل کو ایک بار میرے کہنے پہ کرنا ہے۔ آپ اگر جمعے کے دن بے شمار وظائف پڑھتے ہیں، تسبیحات پڑھتے ہیں، اعمال پڑھتے ہیں، وہ اپنی جگہ، لیکن آج 15 ربیع اول جمعے کے دن یا باسطو یا فتاحو کو میرے کہنے پہ پڑھنا ہے۔ یا باسطو کا مطلب ہے اے کھولنے والی ذات، یعنی کہ راستہ بنانے والی ذات، رکاوٹوں کو ہٹانے والی ذات، بندشوں کو توڑنے والی ذات، اور یا فتاحو رب کریم کا وہ صفاتی نام ہے۔ اللہ فرماتا ہے جو کوئی تنگ دست ہے، یہ میں نہیں، اللہ فرماتا ہے کہ جو شخص تنگ دست ہے، جو بے بس ہے، لاچار ہے، مجبور ہے، یا فتاحو کو پڑھے۔ میں رب، یعنی رب قسم کھا رہا ہے کہ میں رب اس بندے کی ہر حاجت کو پورا فرماؤں گا۔ تو یا باسطو یا فتاحو کو جو بندہ آج 7 بار پڑھ لے گا، اب رب نے قسم کھائی ہے یا فتاحو کی، اس سے زیادہ آپ اور کیا چاہتے ہو؟ اللہ والو، یہ وظیفہ اتنا طاقتور ہے کہ آج جس گھر میں پڑھ لیا جائے گا، شام سے پہلے معجزات ہو جائیں گے۔ آج راتوں رات تقدیر بدلنے والی ہے، نصیب کھلنے والا ہے۔ جس حاجت کو لے کے بیٹھو گے، ایک رات کے اندر اس کا فیصلہ ہونے والا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ وظیفے کیا فائدہ دیتے ہیں؟ جو فائدہ دیکھنا چاہتا ہے، جو شخص اپنے تمام مسائل سے جان چھڑا کر ایک نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہتا ہے، وہ آج 15 ربیع اول جمعے کے دن یہ وظیفہ کسی صورت نہ چھوڑیے گا۔ یہ موقع سال میں ایک بار آتا ہے، اگر آپ نے اس موقع کو ہی ضائع کر دیا، اس موقع کو ہی لاپرواہی سے گزار دیا، اس وظیفے کو ہی چھوڑ دیا، تو پچھتاوے کے سوا کچھ نہ ملے گا۔ اور پچھتاوا میرے بھائیوں بہت بری چیز ہے۔ یہ موقع ایک بار مل رہا ہے، آج اس عمل کو کر لو۔ 2 سے 3 منٹ کا عمل ہے۔ آئیے ناظرین کرام، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس خاص عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ آج 15 ربیع اول جمعے کا دن، صبح سے لے کے شام تک پورا دن اور پوری رات کسی بھی وقت آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ ایک بار پڑھنا ہے، ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। आप किसी न किसी हाजत के लिए वजीफा करने बैठे हैं, किसी न किसी परेशानी के लिए, तंग दस्ती के लिए, रिस्क के लिए, औलाद के लिए, कारोबार के लिए, जिसको जो चाहिए अपने अल्फाज में नियत करे कि या अल्लाह करीम फलां मकसद में कामयाबी चाहता हूँ, बीमारी से शफा चाहता हूँ, अपना घर चाहता हूँ, गाड़ी चाहता हूँ, दौलत चाहता हूँ, शोहरत चाहता हूँ। अपने मकासद की नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। और सबसे पहले नंबर पर आपने जो वजीफा पढ़ना है वो एक कुरानी आयत का वजीफा है। 15 रबी अव्वल जुमे के दिन आपने सबसे पहले अपने गुनाहों की तौबा करनी है। सहाबा कराम, पैगम्बरों, रसूलों की, वलियों की और अल्लाह वालों की कामयाबी का राज ये है कि वो जब भी कोई वजीफा पढ़ते या अल्लाह से किसी हाजत के लिए इल्तिजा करते तो हमेशा सबसे पहले अपने गुनाहों की तौबा करते थे। आपने भी सबसे पहले एक कुरानी आयत ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़ना है। ये ऐसी कुरानी आयत है जिसे पढ़ते ही आपकी, मेरी, हम सब की कबीरा सगीरा गुनाहों की बख्शिश हो जाएगी। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स समझता है कि मैं बड़ा गुनाहगार हूँ, सयाकार हूँ, बदकार हूँ, जो समझता है कि मेरे गुनाहों के ढेर लगे हुए हैं, अल्लाह फरमाता है तू एक बार सच्ची तौबा कर। अगर तेरे गुनाह समंदर में मौजूद झाग के बराबर हैं, मिट्टी के जर्रों के बराबर हैं, तो मैं तेरी एक सच्ची तौबा पर तमाम के तमाम कबीरा सगीरा गुनाहों की बख्शिश फरमा दूंगा। अल्लाह वालों, जो शख्स समझता है कि मेरी किसी गुनाह की पकड़ की वजह से अल्लाह मुझसे नाराज है, तो आज 15 रबी अव्वल जुम्मे के दिन ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को 11 बार पढ़ लें, रब करीम से सच्ची तौबा कर लें। इंशाअल्लाह आपकी तौबा भी कबूल हो जाएगी, आपके कबीरा सगीरा गुनाहों की माफ़ी भी हो जाएगी, आप अल्लाह के लाडले भी हो जाएंगे। क्योंकि अल्लाह फरमाता है कि जिसकी तौबा कबूल हो जाए वो मेरा लाडला हो जाता है। जिसकी तौबा कबूल हो जाए वो ऐसे है जैसे माँ के पेट से पैदा किया गया हो। इसलिए आप में से हर कोई अपने गुनाहों को जानता है, मैं अपने गुनाहों को जानता हूँ, आप अपने गुनाहों को जानते हैं। आपने अपने कबीरा सगीरा गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है, निदामत के साथ, शर्मिंदगी के साथ, आंखों में आंसू लिए अपने कबीरा सगीरा गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। जब तक दिल को सुकून न मिले बार बार अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करते रहे। जैसे ही दिल को सुकून मिल जाए कि अल्लाह करीम ने सच्ची तौबा कबूल फरमा ली है, फिर जिद करके मांगो, अल्लाह पाक की जात हर हाजत को पूरा फरमाएगी। अब आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को 11 बार कैसे पढ़ना है तवज्जो कीजिएगा। एक एक नुक्ता, एक एक चीज बता रहा हूँ। अगर आपने वीडियो को स्किप या काट के देखा, अमल की कोई खास बात, वजीफे का कोई खास हिस्सा छूट गया, तो इसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। क्योंकि 15 रबी अव्वल जुमे का दिन सिर्फ एक बार आता है, मौका एक बार मिलता है। पछतावे से बेहतर है कि आज 3 से 4 मिनट की ये वीडियो देखकर इस अमल को समझने के बाद अच्छे तरीके से पढ़ लिया जाए। कैसे पढ़ना है मुलाहिजा कीजिएगा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह एक बार हो गया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 2 बार हो गया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 3 बार हो गया। इस तरह आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर आपने मेरे भाइयों सिर्फ 11 मरतबा पढ़ना है। अब आपने अपने गुनाहों की तौबा कर ली है, अब रब राजी है, रब को मना लिया। अब इनामात लेने का वक्त है, अब झोलियां भरने का वक्त है, अब खजाने लूटने का वक्त है। अब आपने या बासितु या फताहु को पढ़ना है। तो जो कीजिएगा, या बासितु या फताहु मिला के पढ़ा तो 1 बार हो गया, या बासितु या फताहु मिला के पढ़ा तो 2 बार हो गया, या बासितु या फताहु को मिला के पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरह आपने या बासितु या फताहु को हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर सिर्फ 7 बार पढ़ना है, यानी 7 टाइम पढ़ना है। इंशाल्लाह मेरे भाइयों, ये वजीफा पढ़ने की देर है, आपके मुंह से निकली हर दुआ अल्लाह पाक की जात कबूल फरमाएगी। ये 15 रबी अव्वल जुम्मे के दिन का मुजर्रब और ताकतवर अमल है, और इस अमल को पढ़ने के बाद कई महीनों और घंटों तक इंतजार नहीं करना पड़ता। जो बंदा या बासितु या फताहु को 7 बार पढ़ता है और 7 बार पढ़ते दौरान अल्लाह से जो भी मांग लेता है, अल्लाह फौरन अता फरमाता है। या बासितु या फताहु को पढ़ते दौरान
اللہ سے تھوڑا نہ مانگنا، اپنے رب سے تھوڑا نہ مانگیے گا، وہ مانگیے گا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے، جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ کام ہو نہیں سکتا، یہ حاجت پوری ہو نہیں سکتی، یہ مشکل پریشانی ختم ہو نہیں سکتی۔ یا باسطو یا فتاح کو 7 بار پڑھتے دوران وہ مانگیے گا جس کے لیے آپ کئی سالوں سے وظائف پڑھ رہے ہیں۔ میں 100% گارنٹی سے کہتا ہوں کہ اللہ کریم ہر شخص کی دعا بھی قبول فرمائے گا، ہر حاجت کو بھی پورا فرمائے گا۔ جو شخص کہتا ہے کہ میں کئی سالوں سے وظیفے پڑھ رہا ہوں، کبھی فائدہ نہ ہوا، آج 15 ربیع اول جمعے کے دن کی خاص قبولیت کی گھڑیوں میں 7 بار یا باسطو یا فتاح کو پڑھ لے، انشاءاللہ آپ خود بتائیں گے کہ واقعی وظیفوں سے فائدہ ہوتا ہے۔ اگر ویڈیو کو مکمل دیکھا جائے، وظیفے کو سمجھا جائے، بتائے گئے طریقے سے پڑھا جائے، اب یا باسطو یا فتاح کو 7 بار پڑھتے دوران جتنی توجہ، جتنی دھیان سے اللہ کریم سے مانگو گے، اتنی ہی جلد کامیابی آپ کے قدموں میں ہوگی۔ یہ نہیں کہ سامنے ٹی وی چل رہا ہے، آپ وظیفہ پڑھ رہے ہیں، ایسے وظیفے کا کوئی فائدہ نہیں۔ یا باسطو یا فتاح کو پڑھنے کے بعد آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ آج کا بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے، جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے۔ انشاءاللہ یا باسطو یا فتاح کو پڑھتے ہی آپ کی ہر حاجت، ہر دعا، ہر خواہش پوری ہو جائے گی۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر آپ نے ایک قرآنی آیت کو پڑھنا ہے۔ توجہ سے سنیے گا، آپ نے میرے بھائیوں وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کو پڑھنا ہے۔ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ ترجمہ، اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ کا ذکر آپ کے لیے بلند کر دیا۔ میرے بھائیوں، ربیع اول کا مہینہ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کا مہینہ، یہ مہینہ اللہ سے مانگنے کا مہینہ ہے، اور جب اس مہینے میں اللہ کی ذات کے سامنے آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وسیلہ دیکھ کر اس وظیفے کو یعنی وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کو پڑھیں گے تو اللہ پاک کی ذات نہ صرف آپ کے لیے رزق کا انتظام فرمائے گی میرے بھائیوں، بلکہ آپ کی آنے والی 7 نسلوں کے رزق کا انتظام بھی فرما دے گی۔ میرے بھائیوں، اللہ پاک نے خود نبی پاک کے ذکر کو بلند فرمایا اور کہا، اے لوگو تم بھی پڑھو وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ۔ اور آج آپ 15 ربیع اول جمعے کے دن جب آپ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کا ورد کریں گے تو اللہ پاک کی ذات آپ کے گھر کو خوشیوں سے، دولت سے بھر دے گی۔ میرے بھائیوں، آپ نے آج تیسرے نمبر پر وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کی ایک تسبیح، 100 دانوں والی جو تسبیح ہوتی ہے، وہ آپ نے ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد میرے بھائیوں، آپ نے آج کا چوتھا اور آخری وظیفہ پڑھنا ہے جو اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ آپ نے الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے۔ توجہ، پہلا وظیفہ رب کریم کو منانے کا، گناہوں کی بخشش کا۔ گناہوں کی بخشش کے بعد نیا گھر چاہیے، نئی گاڑی چاہیے، دولت چاہیے، نوکری چاہیے، شادی کرنا چاہتے ہو، کچھ بھی چاہیے۔ آخر میں جب خزانے لوٹ لیے، اللہ سے اپنی ہر حاجت کو پورا کرا لیا، تو پھر اللہ کا شکر تو بنتا ہے، کیونکہ اللہ شکر کرنے والے کو پسند کرتا ہے۔ اللہ شکر کرنے والے کے مال میں، جان میں عزتیں، برکتیں، وسعتیں پیدا عطا فرماتا ہے۔ آپ نے آخر میں الحمدللہ یا ربی، الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے۔ الحمدللہ یا ربی ایک بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 2 بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے الحمدللہ یا ربی ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر پڑھنا ہے، صرف 11 بار پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ جو شخص کہتا ہے کہ میں کئی سالوں سے ٹھوکریں کھا رہا ہوں، جو شخص کہتا ہے کہ آج تک کسی وظیفے کا فائدہ نہ ہوا، جو شخص کہتا ہے کہ میں در در کی ٹھوکروں سے تنگ آ چکا ہوں، آج ایک بار 15 ربیع اول جمعے کے دن یہ 4 اعمال میرے کہنے پہ، میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھ کے دیکھیں۔ اگر کھلی آنکھوں سے معجزات نظر نہ آئے تو پھر کہنا، شرط یہ ہے کہ ویڈیو مکمل دیکھی ہو، وظیفے کو بتائے گئے طریقے سے پڑھا ہو، کیونکہ بہت سی بہنیں ایسی ہیں جنہیں وظیفہ پڑھنے کا طریقہ بھی نہیں آتا، بہت سے بھائی بھی ایسے ہیں جنہیں اللہ سے مانگنا نہیں آتا۔ آج انشاءاللہ میں نے آپ کو پورا وظیفہ بھی بتایا ہے، اللہ سے مانگنا، اللہ کو راضی کرنا بھی بتایا ہے۔ یہ ایک ایسا مجرب عمل ہے، جو کوئی بھی یہ 15 ربیع اول جمعے کے دن یہ وظیفہ پڑھے گا، انشاءاللہ دعائیں دے گا کہ واقعی کسی نے کوئی وظیفہ بتایا ہے۔ آپ جمعے کے دن جو بھی وظیفہ پڑھنا چاہتے ہیں پڑھیں، لیکن 15 ربیع اول جمعے کے دن ان 4 وظائف کو بتائے گئے طریقے سے لازمی پڑھنا ہے، اور یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد پورے 100 سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہوگا، کیونکہ میں نے آپ کو رب سے مانگنا سکھایا ہے، کیونکہ میں نے آپ کو رب کو منانا بتایا ہے، اور وہ ذات جس سے راضی ہو جاتی ہے پھر رزق اور دولت کا سیلاب آ جاتا ہے۔ آپ نے یہ 4 اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنے کے بعد آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ اللہ والو، آخر میں درود پاک کے بعد وظیفہ مکمل ہو گیا،
پھر فوری طور پر دونوں ہاتھ جوڑ کر اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے۔ یہ نہ ہو کہ گناہوں کی پکڑ سے وظیفہ ضائع ہو جائے۔ اکثر لوگوں کے وظیفوں کی قبولیت کا نہ ہونا، دعائیں قبول نہ ہونا، حاجات پوری نہ ہونا، بڑی وجہ یہ ہے کہ انسان جب اللہ کی پکڑ میں آ جاتا ہے تو پھر نہ وظیفوں کا فائدہ ہوتا ہے، نہ دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اس لیے آپ نے اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ پھر ہو سکے تو سجدے کی حالت میں، انسان سجدے کی حالت میں اللہ کے قریب ہوتا ہے، سجدے کی حالت میں اللہ کے قریب ہو کے مانگے، آنکھوں میں آنسو لیے مانگے، ضد کر کے مانگے۔ انشاءاللہ میرے رب کریم نے چاہا تو آج آپ کو وہ ملے گا جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ انشاءاللہ آج جو شخص کچھ بھی مانگے گا، نیا گھر، گاڑی، دولت، شہرت، ہر شے مل جائے گی۔ اللہ میری، آپ کی، ہم سب کی نیک جائز حاجات کو پورا فرمائے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔